बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आपको इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 9 अक्टूबर 2023 रोज़ सोमवार 24 रबीउल अव्वल मुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। सोशल इंश्योरेंस अलाउंस में 20% इजाफे की शाही मंजूरी। खादम हरमैन शफ़ैन शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ ने सोशल इंश्योरेंस के मुस्तहिक लोगों के बुनियादी अलाउंस में 20% इजाफे की मंजूरी दे दी। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक शाह सलमान ने शहरियों के लिए महंगाई अलाउंस में भी 3 माह तोसी की मंजूरी दी है। शाही मंजूरी में सोशल इंश्योरेंस की खिदमात और मेयार को बेहतर बनाने की भी हदायत की गई है। शहरियों के लिए महंगाई अलाउंस में इंदराज भी 3 माह तक जारी रहेगा। शाही मंजूरी में वाज़ेह किया गया है कि महंगाई अलाउंस दिसंबर 2023 तक जारी रहेगा। सऊदी अरब की कोप 28 से पहले दुबई में हफ्ता मौसमियात की मेज़बानी। सऊदी हुकूमत दारुल हुकूमत रियाद में एक हफ्ता तवील मौसमियाती तकरीब की मेज़बानी कर रहा है और जो मौसमियाती तब्दीली से मुतल्लिक अक़वाम मुत्तहिदा के फ्रेमवर्क कन्वेंशन के ताउन से हो रही है। यह तकरीब जो पॉलिसी साजों, प्राइवेट शोबे की फर्म्स, मुहिम चलाने वाले नौजवानों और मौसमियाती तब्दीली और पायदारी के शोबे में दीगर अहम जो रिसर्च करने वाले लोगों को जो है जमा करेगी और ये बिलवर्ड रियाद सिटी में मुनक़द हो रहा है। नवंबर के आखिर से दुबई में अक़वाम मुत्तहिदा की मौसमियाती कॉन्फ्रेंस जिसका नाम कोप है तो उससे जो 28 उससे पहले MENA जो है वो मौसमियात मुनक़द हो रहा है। सऊदी अरब जो तकरीब है एक ऐसे अहम वक्त में सामने आई है जब ज़्यादातर ममालिक ने बढ़ते हुए टेम्परेचर को एक मसले के तौर पर उजागर किया है। सऊदी अरब जो है ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के अगले दौर में दाखिल हो गया। जो आलमी आबादी में इजाफ़ा हो रहा है, पायदार मुस्तक़बिल के लिए खुराक और पानी की जो मुस्तहकम फ़राहमी है उसको यकीन बनाना बहुत अहम हो गया है। तब्दीली में हमेशा पेश जो रहने वाला सऊदी अरब है वो इस चैलेंज को भी जो है वो मरकज़ी अहमियत दे रहा है। सऊदी अरब के सरकारी इदारे और छोटे से दरमियाने दर्जे के कारोबारी इदारों के ज़रिए चलने वाले ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के मंजरनामे में काफ़ी तब्दीलियाँ आ रही हैं। सऊदी इंटरप्राइजेज़ बरका की तवज्जो ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के मंजर को नई शक्ल जो है देने पर मरकूज़ है और इस इंटरप्राइज़ के CEO और शरीक बानी अब्दुल-अज़ीज़ अल सऊद ने अरब न्यूज़ को बताया कि गुज़श्ता जो अरसे अशरा है उसके दौरान सऊदी अरब ने अपने ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ को बढ़ाने में अहम पेशरफ़्त की है। सऊदी अरब में हाइड्रोजन तजर्बात जो होंगे वो पहली ट्रेन के लिए होंगे। सऊदी रेलवेज़ ने फ्रांसीसी कंपनी अल्स्टॉम के साथ एक एग्रीमेंट पर दस्तखत के बाद सऊदी अरब में हाइड्रोजन ट्रेन के तजर्बात शुरू करने का ऐलान कर दिया। इसका मकसद ज़रूरी ऑपरेशनल तजर्बात और मुतालियात करना है ताकि इस किस्म की ट्रेन की तैयारी पर काम किया जा सके। इस हवाले से सऊदी महकमा रेलवे SAR और फ्रांसीसी अल्स्टॉम कंपनी के साथ एग्रीमेंट पर दस्तखत किए गए। सऊदी रेलवे ने इस जो है अक्टूबर में तजर्बात का आगाज़ किया है। इन ट्रेनों का ऑपरेशन मशरक़ी वस्ता और शुमाली अफ्रीका के खित्ते में अपनी नौइयत का पहला वाक़या है। यह तजर्बा जो है वो ट्रांसपोर्ट का जो सेक्टर है उसको मज़ीद मजबूत बनाने के लिए किया गया है। सऊदी अरब में ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक के वज़ीर जो हैं और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के चेयरमैन इंजीनियर सालेह अल जासिर ने वजाहत की है कि ये कदम जो है ये कौमी हिकमत अमली के मकासद का हिस्सा है और ये मनसूबा एक ज़्यादा पायदार ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो जदीद तरीन स्मार्ट टेक्नोलॉजीज़ पर डिपेंड करता है उसमें ट्रांसपोर्ट के शोबे में एक इनकलाब लेकर आएगा। उन्होंने कहा कि ये इक़दाम सऊदी विजन 2030 से निकलने वाले सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव के हसूल की तरफ एक अहम कदम है। सऊदी अरब जो है अपना इन्हिसार जो है वो तवानाई पर बढ़ाना और कार्बन के अखराज को कम करना है। सऊदी अरब ने गैर मुल्की टूरिस्ट के लिए 1 लाख रियाल की ज़्यादा से ज़्यादा हेल्थ इंश्योरेंस कवरेज की लिमिट मुकर्रर की है। सऊदी अरब ने मुमलिकत आने वाले गैर मुल्की टूरिस्ट के लिए जो है इंश्योरेंस पॉलिसी की जो कुछ शराइत वाज़ेह की हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा हेल्थ इंश्योरेंस जो है उसकी कवरेज 1 लाख रियाल मुकर्रर की है। सऊदी गज़ट के मुताबिक इंश्योरेंस पॉलिसी की शराइत के मुताबिक जिसे सऊदी काउंसिल ऑफ हेल्थ इंश्योरेंस ने मंजूर किया था, गैर मुल्की टूरिस्ट को सिर्फ एमरजेंसी सूरत में ही सेहत की खिदमत तक रसाई की ज़मानत दी जाएगी और इसकी जो इंश्योरेंस होगी बीमा पॉलिसी के तहत 1 लाख रियाल तक एमरजेंसी जो वो कवर्ड होगी और उसमें दवाइयाँ और आलात और तमाम अखराजात उसके अंदर जो है वो उसमें शामिल होंगे। सऊदी एयरलाइन ने उम्रा ज़ायरीन के लिए नया हदायतनामा जारी कर दिया।
نئی سفری ہدایت سعودی ایئر لائن نے تمام ٹکٹ بکنگ سینٹر کو جاری کر دی ہیں اور بذریعہ ریاض یا دیگر شہروں سے مکہ یا مدینہ جانے والے مسافروں کے لیے وقت کی پابندی کو لازمی قرار دیا گیا ہے۔ سعودی ایئر لائن کے مطابق مسافروں کو ڈومیسٹک فلائٹ سے 3 گھنٹے سے پہلے اور کم سے جو وقت ہے اس پر ایئرپورٹ پر رکنے کی اجازت نہیں ہوگی، جبکہ عمرہ زائرین کو ایئرپورٹ پر 6 گھنٹے سے زائد بیٹھنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ سعودی ایئر لائن نے نئے سفری ہدایت نامے میں کہا کہ کنیکٹنگ فلائٹ کے عمرہ زائرین 3 گھنٹے سے لے کر 6 گھنٹے میں اگلی فلائٹ پر سوار ہونے کے پابند ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق نئی ہدایت کا اطلاق ڈائریکٹ مدینہ اور مکہ جانے والے عمرہ زائرین پر نہیں ہوگا۔ اپنے آپ کو ذکر الہی کے لیے وقف کریں اور سکون اور اطمینان پر قائم رہیں۔ طواف ایک عبادت ہے۔ ان دا ہارٹ آف مکہ ہے اس کے ہیش ٹیگ کے تحت وزارت حج اور عمرہ نے اللہ کے مہمانوں پر زور دیا کہ وہ طواف کرتے وقت دعاؤں پر اور ذکر پر زیادہ توجہ دیں۔ پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی کہ طواف عبادت ہے اور کہا گیا کہ رحمان کے مہمانوں یاد رکھیں کہ طواف ایک عبادت ہے، اس لیے طواف کرتے وقت محتاط رہیں اور زیادہ سے زیادہ وقت اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے میں گزاریں اور دوسری چیزوں پر کم کریں۔ سعودی عرب کے 8ویں محفوظ قومی جنگل کے قیام کی منظوری۔ سعودی عرب کے 3 علاقوں عسیر جازان اور مکہ مکرمہ پر محیط امام فیصل بن ترکی محفوظ قومی جنگل قائم کیے جانے سے متعلق شاہی فرمان جاری کر دیا گیا۔ سرکاری خبرسا ایجنسی ایس پی کے مطابق محفوظ قومی جنگل کا کچھ حصہ بحیرہ احمر میں سعودی عرب کے علاقائی سمندر تک کا ہوگا۔ یہ سعودی عرب کا 8واں قومی محفوظ جنگل بن جائے گا۔ سعودی قیادت ماحولیاتی تنوع اور جنگلی حیاتیات کے تحفظ کی خواہشمند ہے، پودوں کی جو پیداوار ہے بہتر بنانے اور ایسے جانوروں اور پودوں کی بقا کے لیے کوشاں ہے جن کے وجود کو خطرہ لاحق ہے۔ امام فیصل بن ترکی محفوظ قومی جنگل قومی جنگلات کی کونسل کی زیر نگرانی ہوگا۔ کونسل کے سربراہ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان ہیں۔ سعودی عرب اور انڈیا کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کا معاہدہ۔ سعودی عرب اور انڈیا نے سپلائی چین ماحول دوست گرین ہائیڈروجن اور بجلی کے نظام کو مربوط کرنے سے متعلق تعاون کی مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے ہیں۔ خبرسا ادارے ایس پی کے مطابق سعودی وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان اور انڈین وزیر بجلی اور تجدید پذیر توانائی ہے وہ راج کمار سنگھ نے اتوار کو ریاض میں مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے ہیں۔ فریقین کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط اور مشرق وسطیٰ اور شمالی افریقہ میں موسمیاتی ویک 2023 کے موقع پر کیے گئے۔ کویت کا فلسطینی پناہ گزینوں کی مدد کے لیے $2 ملین کا عطیہ۔ اردن میں کویتی سفیر حمد المری نے فلسطینی پناہ گزینوں کی مدد کے لیے اقوام متحدہ کی ریلیف اینڈ ورکس ایجنسی ہے اس کو $2 ملین کا اپنا حصہ ادا کیا۔ کویت کے سرکاری خبرسا ادارے کونا کے مطابق کویتی سفیر نے انروا میں تعلقات خارجہ کی ڈائریکٹر سمارا الرفاعی کو $2 ملین کا چیک پیش کیا۔ انہوں نے کہا کویتی قیادت فلسطینی پناہ گزینوں کی مدد اور فلسطینی کاز کی حمایت کے حوالے سے اپنے غیر متزلزل موقف پر قائم ہے۔ سعودی وزارت صحت نے 6 عوامل سے خبردار کیا ہے جو تیزابیت کا باعث بنتے ہیں۔ سعودی ہیلتھ کونسل نے ایسے عوامل کا انکشاف کیا جو تیزابیت کا باعث بنتے ہیں۔ کونسل نے وضاحت کی ہے یہ عوامل جو تیزابیت کا باعث بنتے ہیں ان میں شامل ہیں خراب کھانے ہیں، کچھ دوائیں لینا، نفسیاتی دباؤ اور کچھ بیماریاں۔ انہوں نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اکاؤنٹ کے ذریعے بتایا کہ یہ ایک بااثر عوامل میں سے ایک ہے اور سینے کی جلن ہے وہ حمل کے دوران ہوتی ہے وہ بچے کی پیدائش کے بعد ختم ہو سکتی ہے۔ ملٹی انٹری خروجادہ ویزا کیسے لگے گا، فیس کتنی ہے؟ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے دریافت کیا بچے کا ایگزٹ انٹری 6 ماہ کے لیے لگایا تھا لیکن اب خروجادہ کی جگہ خروج نہائی لگانا چاہتا ہوں۔ معلوم کرنا ہے کہ ایگزٹ انٹری کی فیس 600 ریال جمع کروائی تھی واپس ہو سکتی ہے یا نہیں؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا خروج نہائی ویزا جاری کرانے کے بعد اس کے لیے جمع کی گئی فیس واپس نہیں ہو سکتی۔ خروجادہ کے لیے جو 600 ریال کی فیس جمع کرائی گئی تھی اس کے مقابل 6 ماہ کا خروجادہ ویزا جاری کیا جا چکا تھا۔ جوازات کے قانون کے مطابق اگر جمع کرائی گئی فیس کے مقابل وہ خدمات حاصل کر لی گئی ہو تو اس صورت میں جمع کی گئی فیس واپس نہیں لی جا سکتی۔ واضح رہے کہ جو خروجادہ جاری کرا چکے ہوں اسے استعمال کرنے سے پہلے اسے کینسل کرانا چاہتے ہیں، اس صورت میں ایگزٹ انٹری ویزا ایکسپائر ہونے سے پہلے اسے کینسل کروایا جا سکتا ہے۔ سعودی عرب میں سونے کے ریٹ کے بارے میں بات کریں گے کہ سعودی گولڈ مارکیٹ میں اتوار کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں سے کم دیکھا گیا۔ ادر ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 193.38 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا اور اس کے علاوہ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 221.01 ریال ریکارڈ کی گئی۔ اسی طرح 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 202.59 ریال اور 18 کیرٹ 1 گرام سونا 165.76 ریال میں دستیاب رہا۔
اب بات کر لیتے ہیں ریال ریٹ کے بارے میں۔ ریال کے لیے پاکستان کی بات کریں گے پہلے۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے 65 پیسے، ایس ٹی سی پہ 74 روپے 39 پیسے، تحویل راجی 74 روپے 68 پیسے، ویسٹرن یونین 74 روپے 72 پیسے، منی گرام 74 روپے جو ہے اور 58 پیسے، اور جو ٹیلی منی ہے وہ 74 روپے اور 62 پیسے دے رہا ہے۔ انڈیا کی بات کریں گے، انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 94 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے جو ہے اور 80 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 86 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 89 پیسے، اور اس کے علاوہ منی گرام 21 روپے 92 پیسے، اور انجاز بینک 21 روپے اور 78 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔